فیس بک پر بیان دیا ہے وہ بالکل کلیئر ہے کہ ہم اس الزام تراشی کو شدت سے محسوس کر رہے ہیں. ہم خاندان کے سب افراد اس پر پریشان اور پراکندہ ہیں. اس لیے ہم نے یہ فیصلہ لیا ہے کہ جب تک اس میں مزید ہم کارروائی عمل میں کر لائیں گے اور جب تک صحیح طور اس کی واقفیت نہ ہوگی تب تک قاضی احمد یاسر کو تمام تر ذمہ داریوں سے سٹپ ڈاؤن کیا جاتا ہے.